वॉशिंग मशीन मालूम महबूब नगर में है? अरे बोलो रे बा, है नहीं है? अमिस्तापुर में है। अच्छा, वॉशिंग मशीन नहीं रही तो फिर हमारा हाल, बेट को हमें कब भी धोंगे कपड़े, उन्हें तो धोती नहीं आपा। कसम खा को शादी करती समय 900 के कपड़े हरगिज नहीं धोती बोलकर, समझ में नहीं बात है। और हमें धोए तो भी बोल नहीं सकते, बोल सकते क्या हजरत, मर्द मने कपड़े धोना ऐब कटे नहीं, मेरा काम मैं करना कोई ऐब नहीं, बल्कि माँ बहन बीवी का काम भी अगर हमें साथ मिल को करे तो और ज़्यादा सवाब, और ज़्यादा सवाब। मोहब्बत का ज़बरदस्त असर पड़ेगा, मोहब्बत की ज़बरदस्त तावीज़। हमें कपड़े धोए कोई ऐब नहीं, लेकिन हाथों से कपड़े धोना ये अलग चीज़ है। बल्कि आजकल तो फुक़हा किराम फरमाते हैं वॉशिंग मशीन में धुले जाने वाले कपड़े मशकूक होते हैं। वॉशिंग मशीन में धुले जाने वाले कपड़े मशकूक है, मशकूक, क्योंकि 5-6 अफराद के कपड़े डाल दिए जाते हैं और किसका कपड़ा पाक और किसका कपड़ा गंदा मालूम नहीं होता। धुलता भी उसी पानी में वो कपड़ा, छनता भी उसी पानी में वो कपड़ा। अगर किसी एक का कपड़ा गंदा हो, कपड़ों के धब्बे तो चले जाएंगे, अज़रूए शरा कपड़ा पाक नहीं होगा। नोट ऑफ द पॉइंट, कपड़ा साफ हो जाएगा, अज़रूए शरा कपड़ा पाक नहीं होगा। मैं कहना भी चाहता हूं लेकिन कह भी नहीं सकता। कभी फोन करके पूछ लेना कि मुज़म्मिल इसकी जरा वजाहत कर दे, 1 मिनट के अंदर इंशाअल्लाह ताला फोन के जरिए से वजाहत करूंगा। वॉशिंग मशीन में धुले जाने वाले कपड़े तकरीबन मशकूक होते हैं। बच्चा पेशाब करे सो कपड़ा भी उसी में रह जाता है, कभी एहतलाम का कपड़ा भी उसी में रह जाता है कभी, और कुछ कपड़े भी उसी के अंदर रह जाते हैं। हाथ से धोना, माए तुम अपने शौहर की खिदमत हाथ से करो, इससे खिदमत भी अदा हो जाएगी, खुदा भी राजी हो जाएगा, तुम्हारी सेहत भी बन जाएगी। खिदमत भी हो जाएगी, खुदा भी राजी हो जाएगा, सेहत भी बन जाएगी। आज 30 साल की उम्र है, 2 बच्चे जन नहीं सकती, ये तुम्हारे सेहत का राज है मेरी आपा। दो से ज्यादा बच्चे जन्ने की ताकत नहीं। 35-40 साल की उम्र में कितनी बीमारियों की में मुब्तला हो जाती है, क्यों? वर्क नहीं है, वर्क। सिलबट्टे में मसाला पीसो, वकली में मसाला पीसो, हाथों से कपड़े धो। तुम मर्दों से भी गुजारिश है कि कभी हाथ बटाओ घर की औरतों का। वॉशिंग मशीन की बात आ गई तो अर्ज कर दिया, मेरे शेख खुतबे आलम दामत बरकातुम ने फरमाया, बेटे ये हमारे घर में जो वॉशिंग मशीन है ना, खरीद कर कितने साल हुआ बेटे? अब्बू वही 12-13 साल हो गए। अब तक खराब हुई क्या? नहीं अब्बू खराब नहीं हुई बेटे, यही बरकत है। गाड़ी खराब नहीं होती, यही बरकत। दिल बार बार नए कपड़े नहीं चाहता, यही बरकत। बच्चों की तरफ से बोझ नहीं पड़ता, यही बरकत। कोई बड़ी बीमारी में मुब्तला नहीं होते, यही बरकत। बच्चे भी बाप से बार बार सवाल नहीं करते, अब्बा 10 रुपए दियो, 20 रुपए दियो, 25 रुपए दियो, नहीं करते, यही बरकत।
اور اللہ تعالیٰ حضرات علماء کرام کو ایسی بیویاں عطا فرماتے ہیں، اللہ اکبر کبیرہ، خدا کی قسم کھا کر کہتا ہوں، ایسی بیویاں عطا فرماتے ہیں جو قوم کو نہیں دیتے۔ کبھی علماء کی بیویاں ایسا مطالبہ نہیں کرتے جو ان کی طاقت سے باہر ہو۔ میں جا کر آئی تھی شادی کو، میری خلیری بہن دیکھو جی کتنا بڑا ہار ڈالنے کو تھی، منجے بھی ایسا ہار ہونا نہیں۔ بچی بولتی ابو ہمارے آنٹی کے گلے میں ہار تھا ابو، ویسا امی کو دلاؤ۔ تو ماں کہتی ہے نکو بیٹے، تمہارے شوہر میں تمہارے ابا میرے واسطے ہار، بیٹے تمہارے آنٹی کو دولت ملی، میری قسمت میں نبی کی وراثت ملی۔ یہ جو برکت، تو غرض بات بہت دور چلے جائے گی، مجھے اور کچھ باتیں آپ کے سامنے عرض کرنا ہے۔ خدا میرے وقت میں برکت عطا فرمائے۔ کبھی علماء کو دیکھ کر نہ جلو، کبھی علماء سے حسد نہ کرو، کبھی علماء کو دیکھ کر نہ جلو، کبھی علماء سے حسد نہ کرو۔ کتنا ہی مقابلہ ہو جائے، خدا وحدہ لا شریک کی قسم، تم علماء سے کبھی کسی لائن میں آگے بڑھ نہیں سکتے۔ مولانا اظہر صاحب رشادی دامت برکاتہم تشریف فرمائے، آج صبح ہی حضرت والا کے گھر میں ہم لوگ یہ کتاب کا مطالعہ کر رہے تھے، اس میں ایک بہت اچھی بات آ گئی۔ یہ علماء جانتے ہیں، آپ کو بتا دوں علماء کا مقام کیا ہے معلوم؟ علماء کا مقام کیا ہے معلوم؟ جنت میں، دنیا میں تو اپنی جگہ پر ہے ہی ہے، جنت میں بھی علماء کا مقام کہاں ہے معلوم؟ جنت الفردوس کا نام سنے ہیں آپ لوگ؟ ارے سنے نہیں سنے؟ وہ جمعے میں مسجد میں دروازے میں کھڑ کو عطر لگاتے نا، وہ جنت الفردوس، وہ عطر کا نام۔ اب تو مردے کو لگا رہی ہیں، مردے کو بھی ڈھنگ سے لگاتے تو بھی اچھا رہتا۔ قبر میں فرشتے پہلے یہ پوچھتی ایسے کپڑے کفن کے پہلے کرایا سو کان دیکھیں وہاں دھبا، ڈھنگ سے موزن صاحبہ ہاتھ میں ایسا لگ کو ایسا لگانا، چھانک چلتے آخری، وہ بھی عطر لگاتے ہیں، بھی ویسا نور حضرت سرما لگاتے بھی ایسا لگاتے ہیں، وہ ہنکی کو لگا تو پورے کلے کو لگاتے ہیں، وہ سرما پھیلیا سو کلہ کالا رہا تو دیدار کرنے والا بول دیکھ کو آکو کیا کریا کہ گناہ کالا ہوگا چہرہ، بولتے نہیں بولتے؟ یوم تبیض وجوہ وتسود وجوہ، دنیا کے رنگ و روپ کا کوئی اعتبار نہیں ہے، اصل رنگ کا اعتبار تو قبر میں ہوگا، اصل رنگ کا اعتبار تو حشر میں ہوگا۔ اس آیت کی تفسیر میں حضرات مفسرین کرام فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ایک ایسا میدان قائم کریں گے جس کا نام حشر کا میدان ہوگا۔ حشر کے میدان میں بہت سارے لوگوں کے چہرے کالے ہوں گے، بہت سارے لوگوں کے چہرے اجالے ہوں گے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک صحابی نے پوچھا یا رسول اللہ کس کے چہرے کالے کس کے چہرے گورے؟ آقا نے فرمایا جو میری سنتوں پر عمل کرے گا اس کے چہرے اجالے ہوں گے، جو میرے سنتوں سے منہ پھیرے گا اس کے چہرے کالے ہوں گے۔ مرد ہو کہ عورت، اگر تم چاہتے ہو کہ حشر کے میدان میں تمہارے چہرے اجالے ہو، نبی کی سنتوں پہ عمل کرنا پڑے گا۔ یہاں کی فیئر اینڈ لولی پر بھروسہ کرنے والے اللہ اور اس کے رسول کی نگاہوں میں سب سے بڑے پاگل